جی، مجید صاحب ہم گفتگو کر رہے تھے تقوی کی، جیسے تقوی روزے میں خاص طور پہ تقوی کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، جیسے ہم کسی کے پاس روزہ کھولتے ہیں یا ہم روزہ کھلواتے ہیں تو اس بات پہ خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ ہماری جو آمدنی ہے وہ آمدنی کیسی ہے، یا جو روزہ کھولنے جا رہا ہے شخص وہ اس بات کا تصور کرے، ذہن میں اس بات کا خیال اسے آتا ہے کہ جس جو شخص ہمیں دعوت دیا ہے اس کی آمدنی کیا ہے، اس کا پیسہ کیسا ہے، تقوی کے اس طریقے کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ اور دیکھیں اگر کوئی مسلمان، ایک ایوریج مسلمان ہے، وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ کسی مسلمان بھائی کو حرام کھلائے، تو اگر کسی کے مال میں جو ہے مکس ہے، حرام اور حلال دونوں بھی مکس ہے اگر، تو ایسے وقت پر علماء اکرام نے کہا ہے کہ آپ اس کی دعوت اٹینڈ کرتے تو آپ کو گناہ نہیں ہے. 100% اگر کسی کا انکم حرام ہے 100%، تو ایسے وقت پر علماء کہتے ہیں کہ احتیاط کرو. لیکن بعض علماء اکرام نے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کے فتوے سے استدلال کیا کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑوس میں ایک شخص تھا، اس کا انکم جو ہے صحیح نہیں تھا، اور وہ جب وہ گفٹ دیتا تھا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گفٹ قبول کرتے تھے. لوگوں نے کہا کہ بھائی اس کا انکم تو صحیح نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس کی سزا میرا مزہ، یعنی مطلب یہ کہ اس کو یہ ذمہ داری اس کو جائے گی، مجھے نہیں، کیونکہ مجھے جو مل رہا ہے بطور تحفہ تو میرا جو بیس ہے وہ تو حلال ہے، اس کو جس بیس پر ملا ہے وہ تو کیا ہوا، وہ حرام اگر ہے تو وہ جانے. جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوت اٹینڈ کرتے تھے، یہودیوں کا انکم کیا تھا، حلال اور حرام دونوں ہی مکس، تجارت بھی کرتے تھے وہ سود بھی کرتے تھے. اسی لیے سعودی عرب کے شیخ صالح فوزان حفظ اللہ کہتے ہیں اگر انکم مکس ہو تو آپ دعوت اٹینڈ کرتے ہیں تو آپ کو دل میں کوئی پریشانی کی ضرورت میں آنے کی ضرورت نہیں ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے جو میں کھا رہا ہوں وہ حرام کی کمائی کا ہے کیا، آپ کو شبہ میں پڑنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ جو کھا رہے ہیں دعوت ہے، دعوت اسلام میں حلال ہے، تحفہ اسلام میں حلال ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوت اٹینڈ کرتے تھے اور ان کا انکم سورس کا جو ہے وہ اثر یہاں تک نہیں آئے گا. جی تو یہ ہے. اور اسی طرح بادشاہوں کے پاس سے بھی جو تحفے آتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو قبول کیا کرتے تھے. اور آپ دیکھتے ہیں مال غنیمت، پتہ نہیں انہوں نے کس کس طریقے سے کمایا ہوگا، لیکن جب جنگ میں مال غنیمت آتا ہے تو مسلمانوں کے لیے مال غنیمت کیا ہے، حلال ہے. تو ان کا اثر یہاں تک نہیں آئے گا، یہ مالی اعتبار سے ایک نقطہ ہے. جی فار اوتھینٹک اسلامک انفارمیشن پلیز لاگ آن ٹو www.askislampedia.com.